بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. مصیبت کے وقت اگر یہ دعا پڑھ لی جائے تو اس کا اجر و ثواب اور اللہ اس پہ انعام کیا دیتے ہیں آج میں آپ کو بتاؤں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کسی بندے کو کوئی تکلیف یا صدمہ پہنچے اور وہ یہ الفاظ کہے تو اللہ اسے ضرور اس مصیبت کے بدلے اس کا نعم البدل عطا فرمائیں گے. وہ خوبصورت سی دعا یہ ہے میرے دوستو, اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ, جو ہم مصیبت کے وقت پڑھتے ہیں. آگے کیا پڑھنا ہے؟ اللہم اجرنی, اے اللہ مجھے اجر عطا فرما, فی مصیبتی میری اس مصیبت کے بدلے, وَأَخْلِفْ لِي خَيْرًا مِنْهَا, وَأَخْلِفْ لِي خَيْرًا مِنْهَا. دعا یا آسان ہے, اللہ انا للہ و انا الیہ راجعون, اللہم اجرنی فی مصیبتی و اخلف لی خیرم منہا. یہ چھوٹی سی دعا, اس کا ترجمہ یقیناً ہم اللہ کی ملکیت ہیں اور اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں. اے اللہ مجھے اس میرے صدمے سے یا تکلیف کا مجھے اجر دے اور اس بدلے میں مجھے اس سے زیادہ بہتر عطا فرما.